أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وخير المعين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام الله المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، وقال ربكم ادعوني استجب لكم. آج ہم آپ کی خدمت میں دعا کی اہمیت اور فضیلت قرآن اور احادیث کی روشنی میں ذکر کریں گے. جو آیت میں آپ کے سامنے تلاوت فرمائی ہے وہ سورہ غافر کی ہے، جس میں ہم نے عنوان جو رکھا ہے، موضوع جو رکھا ہے وہ دعا، کہ اسی حساب سے اس آیت کو منتخب کیا ہے. رب کائنات ارشاد فرما رہے ہیں اپنے حبیب سے، ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو اور میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. ادعونی استجب لکم، لکم کی ضمیر پہلے تو ادعونی نیائے نسبی ہے کہ خدا کی طرف، کہ مجھ سے مانگو، مجھے پکارو، میں آپ کے مسائل کو حل کر سکتا ہوں. تو لکم یہ جو دعا ہے وہ آپ کی ہے، یعنی آپ کا کام ہے ہم سے مانگنا، ہم اس کو پورا کریں گے. یہ سورہ غافر کی آیت نمبر 60 ہے. اس کے بعد دوسری آیت ہے سورہ اسراء میں، آیت نمبر 110، جس میں رب العزت اپنے حبیب سے مخاطب ہو کے کہتا ہے، فرماتے ہیں، قل ادعوا اللہ، اے رسول میرے بندوں سے کہو کہ مجھ سے دعا مانگے. یہ کچھ آیات ہیں جو میں آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں. اس کے بعد احادیث کی روشنی میں بتاتے ہیں کہ دعا کیا ہے. اسی کے ساتھ حضرت موسیٰ کے لیے ارشاد ہے، یا موسیٰ مر عبادی یدعونی، اے موسیٰ میرے بندوں کو حکم دو کہ وہ مجھے پکارے. اور حضرت عیسیٰ کے لیے بھی اسی طرح ارشاد ہے، یا عیسیٰ مرہم ان یدعونی معکم، اے عیسیٰ مومنین کو حکم دو کہ وہ آپ کے ساتھ مل کر دعا کریں. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ حضرت موسیٰ کو فرد واحد، نبی کو فرد واحد ہو کے کہہ رہا ہے، اے رسول میرے بندوں سے کہو. ٹھیک ہے، اسی طرح حضرت موسیٰ کو کہہ رہا ہے کہ میرے بندوں کو حکم دو. وہاں پہ حکم ہے، وہاں کہیں پہ حکم دے رہا ہے، کہیں پہ کہہ دو، یہ ترجمے کے حساب سے ہے. لیکن جب حضرت عیسیٰ کی باری آتی ہے تو وہاں پہ حضرت عیسیٰ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ تم بھی ان بندوں کے ساتھ مجھ سے مانگو. وہاں پہ یہ حکم دے رہا ہے، وہ تو خود بخود یہ چیز آ جاتی ہے جب کسی کو حکم دیا جاتا ہے یا کسی کو بات کہی جاتی ہے تو وہ اسی میں ضم ہوتا ہے. مثلا میں اگر کوئی بات کروں تو میں خود اسی دعا کے لیے یا کسی مسئلے کے لیے خود بھی ان میں شامل ہوں. اسی عنوان سے خداوند عالم اپنے حبیب کو، حضرت موسیٰ کو، حضرت عیسیٰ کو یہ دعا کا حکم دے رہا ہے کہ تم بھی دعا لوگوں کو، یعنی ایک راہ بتاؤ، یعنی ایک دوسرے لوگوں کو ترغیب دلاؤ کہ وہ مجھ سے رابطہ کریں، مجھ سے مانگیں، میں ان کی ہیلپ کر سکتا ہوں، میں ان کی مدد کر سکتا ہوں. یا عیسیٰ مرہم ان یدعونی معکم، یعنی ان مومنین کے ساتھ
تم بھی عیسیٰ مجھ سے مانگو، میں ہی آپ کو عطا کروں گا۔ حضرت موسیٰ اور عیسیٰ جیسے بزرگ ترین انبیاء بلکہ خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا کے لیے معمور کیا جا رہا ہے۔ ان دعا کی فضیلت و اہمیت کا یہیں سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ جب انبیاء اوصیاء اولیاء کو یہ حکم دے رہا ہے خدا، یعنی اہمیت رکھ رہی ہے، فضیلت رکھ رہی ہے دعا، اس عنوان سے خدا انبیاء سے مخاطب ہے کہ ان سے کہہ رہا کہ میری بشریت جب آپ کو ہم نے ایک خلیفے کے طور پر بنا کے بھیجا ہے تو اس خلافت کے دائرے کے ساتھ ساتھ ان بندوں کو، ان لوگوں کو، اس مخلوق کو ہمارے پاس لے آؤ، دعا کے ذریعے، نماز کے ذریعے اور احکامات دینی جو ہیں ان کے ذریعے سے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں روایت میں، یہ چند چیزیں تھیں، دو آیات تھی، اور یہ کلمۃ اللہ جو ہے کتاب ہے اسی سے یہ میں نے دو چیزیں آپ کی خدمت میں حاضر کی، حضرت موسیٰ کی اور حضرت عیسیٰ کی۔ اس کے بعد آئمہ علیہ السلام کے بارے میں، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو وہ اس دعا کے لیے ارشادات فرماتے ہیں، پیغمبر اکرم اور آئمہ کے فرامین سے دعا کی اہمیت اور فضیلت روشن ہوتی ہے، جیسے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، یا علی اوصی کا بالدعا، اے علی میں تمہیں دعا کی سفارش کرتا ہوں۔ یہیں سے معلوم ہوتا ہے کہ یعنی دعا ایک خاص چیز ہے جس کے ذریعے سے خدا سے ارتباط ہوتا ہے، یعنی سے دعا کی اہمیت اور فضیلت اور شرف ہمیں ملتا ہے۔ دوسری روایت ہے امام محمد باقر علیہ السلام سے، امام باقر علیہ السلام دن فرماتے ہیں، افضل العبادت الدعا، یعنی سب سے زیادہ فضیلت والی جو چیز ہے، یعنی افضل اور بہترین عبادت جو ہے وہ دعا ہے۔ یہ حدیث اصول کافی میں کتاب الدعا وہیں پہ ذکر ہے، اور دوسری مولا علی علیہ السلام کی حدیث ہے، اس عنوان سے فرماتے ہیں، احب الاعمال الى اللہ عز وجل فی الارض الدعا، حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نزدیک زمین پر محبوب ترین عمل جو ہے وہ دعا ہے، یعنی دعا بندے کے لیے ایک رابطہ ہے، خدا اور بندے کے درمیان میں ایک رابطہ ہے جو خدا کو محبوب ہے، وہ دعا۔ اسی کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، الدعاء مخ العبادة ولا يخلق مع الدعاء احد، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دعا عبادت کی اصل اور بنیاد ہے، دعا کی صورت میں کوئی شخص ہلاک نہیں ہوتا، دعا کی صورت میں کوئی بھی ایک شخص ہلاک نہیں ہوتا، یعنی یہ ہلاکت سے بچاتی ہے۔ یعنی یہی سر معلوم ہوتا ہے، اب اقوال ائمہ سے، نبی کے حدیث سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ دعا اہمیت رکھتی ہے، یعنی اس کو ہلاکت سے بچاتی ہے انسان کو۔ اور اس کے بعد امام علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے، الدعاء ترس المؤمن، یہ دعا کیا کہتے ہیں کہ امام علیہ السلام فرماتے ہیں، دعا مومن کے لیے ڈھال ہے، نگہبان ہے، اور اسے شیطان کے حملے اور گناہوں سے محفوظ رکھتی ہے، یعنی یہ ڈھال بنتی ہے۔ اسی ڈھال کا ذریعہ یا اس نگہبانی کا ذریعہ خود انسان میں کہنا ہوتا ہے، یعنی خود انسان یہ کام کرے گا تب وہ ڈال بنے گا، اگر انسان یہ چیزیں نہیں کرے گا تو ڈال نہیں بنے گی، یعنی دعا کا سہارا لے گا۔ مثلا ایک مثال دوں، اگر کوئی ضعیف انسان ہے، وہ ضعیف انسان ایک لاٹھی کا سہارا لیتا ہے، جب لاٹھی کا سہارا لیتا ہے تو وہ لاٹھی اس کا ڈھال بن جاتا ہے، اس کا نگہبان ہوتی ہے، اس کو سہارا دیتی ہے، یا اسی طرح سے اور مثال بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ امام صادق علیہ السلام کا بھی قول ہے کہ علیک بالدعاء فإن فی شفاء من کل داء، حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں، تیرے لیے دعا ضروری ہے کیونکہ اس میں ہر بیماری کی شفا ہے، یعنی یہ دعا شفا بھی ہے، اس کے ساتھ ڈال بھی ہے، اور
خدا سے ارتباط بھی ہے، خدا سے رابطہ بھی ہے، رابطہ ایمانی، رابطہ تقوائی، یعنی یہ خدا سے، یعنی اپنے انسان اپنے کمالات کی طرف جانا چاہتا ہے اس دعا کے ذریعے. اور بھی احادیث ہیں لیکن انشاءاللہ اس کو پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.